مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں 2 فٹ کی بڑی مچھلی بناؤں تو آپ نے کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتانا ہے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اللہ حافظ۔